حاضرین محفل السلام علیکم، آپ کو عید قدیر کی بہت بہت مبارک۔ ایک سلوات آواز والا، توجہ چاہوں گا بھائی۔ اس نے کہا تواریخ اسلام ذرا لکھ، اس نے کہا تواریخ اسلام ذرا لکھ، اور میں نے حسین ابن علی لکھ دیا، بس فل اسٹاپ کمپلیٹ۔ میں نے حسین ابن علی لکھ دیا۔ سلوات باؤ، میں علی کی نظر میں رہتا ہوں، میں علی کی نظر میں رہتا ہوں، کتنے محفوظ گھر میں رہتا ہوں، میں علی کی نظر میں رہتا ہوں، کتنے محفوظ گھر میں رہتا ہوں، دل ہے میرا گنبد خضرا، میں شفاعت نگر میں رہتا ہوں، میں شفاعت نگر میں رہتا ہوں۔ سلوات باوال، سخن میں شیری بیانی حسین سے مانگو، سخن میں شیری بیانی حسین سے مانگو، قلم رکے تو روانی حسین سے مانگو، پڑھو نماز تو سجدہ ہو کربلا کی طرح، پڑھو نماز تو سجدہ ہو کربلا کی طرح، وضو بناؤ تو پانی حسین سے مانگو، وضو بناؤ تو پانی حسین سے مانگو۔ بابا جی بلند سلوا، دکھائی دیتا نہیں دور تک کوئی مجھ کو، دکھائی دیتا نہیں دور تک کوئی مجھ کو، جناب فاطمہ زہرا کے نور عین کے بعد، دکھائی دیتا نہیں دور تک کوئی مجھ کو، جناب فاطمہ زہرا کے نور عین کے بعد، نجات چاہتے ہو تو آ جاؤ ان کے سائے میں، نجات چاہتے ہو تو آ جاؤ ان کے سائے میں، اب کوئی حسین نہ آئے گا حسین کے بعد، اب کوئی حسین نہ آئے گا حسین کے بعد۔ آواز بلند سلوات، لوگ کہتے ہیں یہ قدیر کیا ہے، واٹ از دا قدیر، قدیر ہے کیا؟ ارے بھائی قدیر، قدیر ہی نہیں معلوم تو کچھ بھی نہیں معلوم۔ ارے یہ قول نبی ہے ولایت مولا علی ہے، یہ قول نبی ہے ولایت مولا علی ہے، ڈیڑھ گھنٹے کا خطبہ ہے، یہ 800 الفاظ ہیں اس میں، مولانا کہتا ہے، مولوی کہتا ہے قول قوالی حرام ہے، حرام ہے۔ ارے قول نبی کو تم حرام حرام کہہ رہے ہو، اما تم خود نطفہ لا جاتی ہو، اوز فلک مثال یا بام قدیر ہے، اوز فلک مثال یا بام قدیر ہے، نام حسین ماہ تمام قدیر ہے، جو ہے اہل بیت کا وہی ہے رسول کا، جو ہے اہل بیت کا وہی ہے رسول کا، اے مومنو یہی تو بیان قدیر ہے، عظمت بیان ہوئی ہے حسین و حسن کی خوب، عظمت بیان ہوئی ہے حسین و حسن کی خوب، سب سے عظیم نام یہ نام قدیر ہے، اب تک قصیدہ گو ہے ہوا ان کے نام کی، اب تک قصیدہ گو ہے ہوا ان کے نام کی، گونجا ہوا فضا میں سلام قدیر ہے، زمزم اور طہورے کی ہے اس میں چاشنی، زمزم اور طہورے کی ہے اس میں چاشنی، اس کا نشہ چاہے تو ہو جائے گی نجات، یہ جام جام میں نہیں جام قدیر ہے، زمزم اور طہورے کی ہے اس میں چاشنی، اس کا نشہ چاہے تو ہو جائے گی نجات، یہ جام جام میں نہیں جام قدیر ہے، لال گوہر سے ہے بڑھ کے اس سرزمین کی قدر، جام نبی نے خطبہ فرمایا، لال گوہر سے ہے بڑھ کے اس سرزمین کی قدر، پہلے تھی یہ خاتم مقام قدیر ہے، مقتے کا شعر کہ ہاتھوں سے چھو نہ پائے گی مجھ کو کوئی بلا،
ہاتھوں سے چھو نہ پائے گی مجھ کو کوئی بلا، نوشاد میرے ساتھ امام غدیر ہے، نوشاد میرے ساتھ امام غدیر ہے، نوشاد میرے ساتھ امام غدیر ہے۔ صلوات۔ ابھی سقیفہ سے پردہ ہٹایا جائے گا، توجہ چاہوں گا ذرا، ابھی سقیفہ سے پردہ ہٹایا جائے گا، پھر گستاخ رسول کو قبروں سے نکالا جائے گا اور پھر انہیں سولی پہ چڑھایا جائے گا۔ السلام۔